السلام علیکم ٹاٹھو بچو بچس تہد استاد شیخ خورشید یو پی ایس ماور بالا زون ماور ضلع کپوارہ پہ تو زن اس تریمی جماعت سن اردو پران یت مز پورو تہ گڑکس زن زن پیج صفحہ نمبر ستوس پہ پران ہمسائے تو امیک گڈیک سبق پور اس گڈیک ز پیراگراف یت مز اس یہ پور کہ اسلم ہسا اخ بچ اخس مول گوت سان گر نبر امس موج گر کھین تو امس اچانک ماج کر دود تو یہ گسان پریشان تم پہ گسان پنس ہمسائس گوتم کرا آلو تو گوتم تو گوتم پنہ خاندار ونان ات پہ دلیل پتہ کیا گسان گوتم اسلم کے یت پہ پھو اس پر تھی تھو خیال گوتم اسلم کے ساتھ اس کے گھر آیا اس نے اسلم کی امی کو سلام کیا اور پوچھا کیا کہ کیا تکلیف ہے اس نے بتایا کہ دم گھٹ رہا ہے سینے میں تکلیف ہے سر بھی چکرا رہا ہے گوتم نے اسلم سے کہا تم امی کے پاس رہو میں ابھی آتا ہوں گوتم اپنے ایک اور ہمسایہ علی محمد کے پاس گیا وہ ایک ڈاکٹر تھا اس کو جگایا ڈاکٹر باہر آیا وہ گوتم کو جانتا تھا اس نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا اتنی رات گئی آپ کیسے آ گئے گوتم نے بتایا بابی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اس کا دم گھٹ رہا ہے سینے میں تکلیف ہے سر بھی چکرا رہا ہے ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں اٹھا لیں اور گوتم کے ساتھ ہو لیا گوتم جب علی محمد کو اسلام کے ہاں لے گیا تو علی محمد نے پوچھا یہ تو آپ کا گھر نہیں ہے گوتم نے کہا جی ہاں یہ میرے ہمسایہ اکرم کا گھر ہے وہ یہاں نہیں ہے باہر گیا ہے اسی کی گھر والی بیمار ہے گوتم علی محمد کو گھر کے اندر لے گیا اسلم نے ڈاکٹر علی محمد کو دیکھا تو خوش ہوا ڈاکٹر نے اسلم کی امی کو دیکھا تو دپان گوتم ہسا کر کام یل پنہ خاندار منسوری یہ درو یہ پور اس رات تم پھر اس گوتم اسلم کے ساتھ اس کے گھر آیا گوتم درا جلدی جلدی نبر تو درو اسلم سات ثاؤن اسلم گھر اسلم اس نے اسلم کی امی کو سلام کیا ام کو اسلم امی سلام دمس السلام علیکم سوز بچور بیمار اور پوچھا کہ کیا تکلیف ہے دمس کیا دلیل اس نے بتایا اسلم ماج ونس کہ دم گھٹ رہا ہے مے ہسا دم گھٹا مے ہسا دم سینس پہ بہت ہاں شاہے کھلت ولت سینے میں تکلیف ہے سینس مزم تکلیف دگ چھم سینس سر بھی چکرا رہا ہے کلس تو کل چھم چکراواں کلس چھم چکر یوان گوتم نے اسلم سے کہا تم امی کے پاس رہو میں ابھی آتا ہوں گوتمن وون اسلمس دمس گھبرا ثہ بہ پنہ امی نش بہ یمہ اکس جلدی جلدی گوتم اپنے ایک اور ہمسایہ علی محمد کے پاس گیا وہ ایک ڈاکٹر تھا گوتم درو ات اس بیاکھ تریم ہمسایہ اکھ بیکس گھرس من پنس محلس من تس اس نا علی محمد یہ گو امس نش گو ایک ڈاکٹر تھا سہ اس ڈاکٹر اس کو جگایا ام پور امس ہوشار ہے علی محمد ڈاکٹر صاحب کرین ہوشار ڈاکٹر باہر آیا ڈاکٹر گو ہوشار علی محمد یہ درا نبر وہ گوتم کو جانتا تھا یہ اس گوتم زانا کیز یہ اس امس ہمسائے اس نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا یہ گو حیران تو ونس دمس اتنی رات گئی آپ کیسے آ گئی دمس یوتاہ رات تل چھ این گوٹ وکینس بجے نصف رات چھ ٹھ یور گوتم نے بتایا بھابھی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے دم سے بھائی بھی ہنسے گئی طبیعت اچانک خراب اس کا دم گھٹ رہا ہے تسن دم چھٹان تس ہسا دم سہ ہاں شاہے نت سینے میں تکلیف ہے سینس تکلیف اور سر بھی چکرا رہا ہے کلس تہ چکر تی ونس یہ امس اسلم ماج وون سی تتھے پہ وون ام ڈاکٹرس ات پہ تمس دود ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں اٹھا لیں اور گوتم کے ساتھ ہو لیا ڈاکٹرن کچھ کی دوا نبر علی محمدن تو تلن پنس بیگس من تو درو یہ گوتم ست گوتم جب علی محمد کو اسلم کے ہاں لے گیا تو علی محمد نے پوچھا یہ تو آپ کا گھر نہیں ہے یتھے گوتم تل علی محمد ڈاکٹر صاحب ست تو یہ ووت اسلم گھر تو علی محمد یہ ڈاکٹر ووت دمس ہا یہ کتہ چون گھر دمس ہے گوتم صاحب یہ کتہ چون گھر گوتم نے کہا جی ہاں یہ میرے ہمسائے اکرم کا گھر ہے ہے دمس آ بالکل یہ میون گھر کی یہ اس ہمسائے بیاہ اکرم چونکہ علی محمد ڈاکٹر اس گوتم زانا یا اسے نا اکرم زانا کہ وہ یہاں نہیں ہے باہر گیا ہے اس کی گھر والی بیمار ہے سنا سا چھن یہ کہیں تھی کس اکرم اکرم کوتیں ار گمت وہ یہاں نہیں ہے باہر گیا ہے سہ کوتیں نبر گمت کن دفتر کن بزنس کاربار کام اس کی گھر والی بیمار ہے تم سز خاندار ہسا بیمار اس زن اس بھابھی گوتم علی محمد کو گھر کے اندر لے گیا گوتمن تل علی محمد یہ ڈاکٹر ژاو گھرس اندر اسلم نے ڈاکٹر علی محمد کو دیکھا تو خوش ہوا ڈاکٹر نے اسلم کی امی کو دیکھا یتھے اسلم وچ ڈاکٹر علی محمد یہ گو بڑ خوش کیاز گژھے یہ خوش ام سوچ وہ آو ڈاکٹر وہ کری مے ماج دی دوا یہ کری امس انجیکشن کر سا دوا دی سا چیک اپ کر سا کیا کرس تو یہ گو خوش کہ می موج گژھ وہ ٹھیک یہ گو اسلم گو بڑ خوش تو ام پتہ کیا گو ام پتہ پرو اس انشاء اللہ رحمان
صبحس بیس کلاسس منز بیس ویڈیوس منز شکریہ.